آج ہم چھٹے پارے کے مضامین کو اختصار سے دیکھیں گے اسلام کا ایک اہم اصول یہ ہے کہ اسلام دوسروں کی عیبوں کی پردہ پوشی کا حکم دیتا ہے اور برائی کی تشہیر کو پسند نہیں فرماتا مگر اس کے باوجود مظلوم کی داد رسی کے لیے ظالم کے خلاف آواز بلند کرنے کی اجازت دی گئی ہے آیت نمبر ایک سو پچاس نے بتایا کہ جو ایمان لانے والے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے درمیان فرق کریں یا بعض رسولوں پر ایمان لائیں اور بعض کا انکار کریں یا ایمان اور کفر کے درمیان کوئی درمیانی راستہ تلاش کریں یہ سب لوگ پکے کافر ہیں مومن صرف وہی ہیں جو اللہ پر ایمان لائیں اور بلا تفریق اس کے سارے رسولوں پر بھی ایمان لائیں آیت نمبر 153 سو تا 161 میں یہود کی بہت سی جہالتوں سرکشیوں اور دھرمی اور فرمائشی مطالبات کا ذکر ہے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا کہ ہم پر آسمان سے کتاب نازل کریں اللہ نے فرمایا یہ موسیٰ سے موسا علیہ السلام سے اس سے بھی بڑھ کے مطالبات کر چکے ہیں جو یہ ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہمیں کھلم کھلا دکھلاؤ چنانچہ ان کے ظلم کی پاداشت میں انہیں آسمانی بجلی نے پکڑ دیا پھر واضح دلائل آنے کے باوجود انہوں نے بچھڑے کی پوجا کی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا ان کے سروں پر دور کو اٹھا کر ان سے دین قائم دین پر قائم رہنے کا عہد لیا اور انہوں نے عہد کو توڑ دیا پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی عید شکنی اور کفر کی وجوہ بیان کی نمبر ایک انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کیا نمبر دو انبیاء کرام کو نہ قتل کیا نمبر تین حضرت مریم پر بہتان باندھا نمبر چار مسیح عیسیٰ نے مریم رسول اللہ کی قتل کا دعویٰ کیا ہر دھرمی سے یہ کہا کہ ہمارے دلوں پر غلاف ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا دراصل ان کے کفر کی وجہ سے ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی ہے آیت نمبر 163 میں بتایا کہ وہی ربانی اور نبوت کا سارا سلسلہ آپس میں مربوط ہے حضرت نو اور ان کے بعد کے انبیاء کرام اور حضرت ابراہیم تا حضرت عیسیٰ متعدد انبیاء کرام کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا جس طرح ہم نے ان انبیاء پر باری باری وہی نازل فرمائی اسی طرح اے رسول مکرم آپ پر بھی وحی نازل کی مزید فرمایا کہ کچھ رسولوں کے نام اور حالات ہم نے آپ پر بیان کیے اور ایسے بھی رسول ہیں جن کے واقعات قرآن میں بیان نہیں ہوئے جن کے نام قرآن و حدیث میں بیان ہوئے ان پر تعین کے ساتھ ایمان لانا فرض ہے اور جن کے نام اور حالات بیان نہیں ہوئے ان پر اجمالی طور پر ایمان لانا فرض ہے یعنی جس کو بھی اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہم ان پر ایمان لاتے یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ نے جس کو بھی رسول بنا کے بھیجا ہم اس پر کیا کرتے ہیں ایمان لاتے ہیں سورہ المائدہ سورہ المائدہ مدنی سورہ ہے لیکن اس کی بعض آیت مکہ میں نازل ہوئی ترتیب مصحف کے اعتبار سے پانچویں اور ترتیب نزول کے اعتبار سے ایک سو تیرہویں سورہ ہے اس سورت کے دو آیتوں میں مائدہ یعنی کھانے خان کا ذکر ہے اس لیے اس کو سورہ المائدہ کہتے ہیں اس سورہ کو سورہ العبود اور سورہ المنقضہ بھی کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آیا کے سورہ المائدہ اللہ کے ملکوت میں منقضہ کہلاتی ہے کیونکہ یہ سورت اپنے پڑھنے والے کو عذاب کے فرشتوں سے نجات دیتی ہے اچھا کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ سورت مائدہ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ کی جو عذاب دینے والے فرشتے ہیں ان سے اللہ تعالیٰ اس کو محفوظ فرما لیتا ہے وعدہ کو پورا کرنے کا حکم دے کر تربیت اخلاق سے اس صورت کا آغاز ہو رہا ہے انفرادی اجتماعی بلکہ بین الاقوامی معاملات و تعلقات میں وعدے کو پورے کرنے کی اہمیت پر ہر زی شعور پر آیا ہے آیت نمبر 174 میں فرمایا کہ اے لوگو تمہارے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے کبھی دلیل آ گئی اور ہم نے تمہاری طرف واضح نور نازل کیا برہان کبھی دلیل سے مراد سیدنا محمد الرسول اللہ کی ذات کرامی اور سید اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور واضح نور قرآن مجید سے مکمل وابستگی اختیار کرنے سے ہی رحمت الہیہ کا حصول اور صرارت مستقیم پر ثابت قدم رہنے کا انحصار ہے سورہ نساء کی آخری آیت میں وراثت ایک مسئلہ بیان ہوا اگر کوئی شخص فوت ہو جائے اس کے ماں باپ بھی باقاعد حیات نہ ہوں اور کوئی اولاد بھی نہ ہو اسے شریعت کی اسلام میں کلالہ کہتے ہیں اور اس کے ایک حقیقی یا باپ کی طرف سے بیان ہو تو اس بین کو کل ترکے کا آدھا ملے گا اور اگر وہ بین فوت ہو جائے وہ بھی لا وقت ہو تو اس کے لیے ایک اصل اور ضابطہ قرار دیا ہے آیت نمبر تین میں محرمات قطائیہ کا بیان ہے جو یہ ہیں وہ حلال جانور جو تبھی مر گیا اور ذبح نہ کیا جا سکا یعنی مردار ذبح کے وقت بہنے والا خون خنزیر کا گوشت جن جانور پر ذبح کے وقت غیر اللہ کا نام لیا گیا ہو وہ جانور جو گلا گھونٹ سے مر جائے وہ حلال جانور جو چوٹ لگنے سے مر جائے وہ حلال جانور جو بلندی سے گر کر مر جائے وہ حلال جانور جسے دوسرے جانور نے سینگ کی چوٹ سے مار دیا ہو جسے درندوں نے کھا لیا ہو وہ حلال جانور جو بتوں کی تھان پر زبا کیا گیا ہو اور فال کے تیروں سے قسمت کا حال معلوم کرنا یہ سارے کے سارے حرام ہیں اور قطعی طور پہ کیا ہے حرام ہیں ان کے لیے کوئی حلال کی گنجائش موجود ہے نہیں آیت نمبر چھے میں وضو کے چار فرائض بیان ہوئے نمبر ایک پورے چہرے کو دھونا نمبر دو کونیوں سمیت ہاتھوں کا دھونا نمبر تین سر کا مسا کرنا نمبر چار تخنوں سمیت پاؤں کا دھونا اس کے بعد مریض مسافر بے وضو اور جمبی جس پر غسل واجب ہو کے لیے ضرورت کے وقت تیمم کی اجازت کو بیان کیا گیا ہے آیت نمبر آٹھ میں بے لاکھ انصاف کا حکم دیتے ہوئے فرمایا کسی قوم کی عداوت کی وجہ سے تم بے انصافی پر آمادہ نہ ہو تم عدل کرتے رہو اور یہی روش خدا کے خوف خدا کے زیادہ قریب ہے یعنی اگر بعضوں کا تمہیں اپنے دشمن کے خلاف بھی فیصلہ کرنا پڑے تو فیصلہ عدل اور انصاف پہ کرنا عدل اور انصاف کو ہاتھ سے چھوڑنا نہیں آیت نمبر بارہ میں اللہ تعالیٰ کی بنی اسرائیل سے میساک کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں اگر تم نماز قائم کرتے رہو زکاة دیتے رہو اور تم میرے رسولوں پر ایمان لاؤ اور تم نے ان کی تعظیم کے ساتھ مدد کی اور اللہ کو اس کے سے اچھا دیا تو میں ضرور بر ضرور تم سے تمہارے گناہوں کو مٹا دوں گا اللہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینے سے اللہ تعالیٰ گناہوں کو کیا کر دیتا ہے مٹا دیتا ہے آیت نمبر پیتیس میں اہل ایمان کو تقوی اختیار کرنے اور اللہ کی بارگاہ میں نجات کا وسیلہ تلاش کرنے کا حکم دیا آیت نمبر کوئی شخص ہو جائے اور اتنی ہی دولت اسے اور مل جائے اور وہ یہ سب کچھ اپنی جان کے فدیے کے طور پر دے دے تو پھر بھی قیامت کے دن کافر کی نجات ممکن نہیں اللہ کافر نہیں بخشا جائے گا بے شک. آیت نمبر چھتیس میں چوری کرنے والے مرد اور عورت کے لیے ہاتھ کاٹنے کی سزا کا حکم ہے یہ ان کے کیے کی سزا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے دوسرے لوگوں کے لیے درس سے عبرت ہے اس کے بعد اگر وہ توبہ کر لیں اور اپنی اصلاح کے لیے آمادہ ہو جائے تو اللہ انہیں معاف فرمانے والا ہے آیت نمبر چالیس میں زمینوں اور آسمانوں کی بادشاہی اور عذاب دینے اور معاف کرنے کی قدرت رب العالمین کا خاصا بیان فرمایا ہے آیت نمبر اکتالیس اور بیالیس میں ایک بار پھر یہود کے نفاق کو بیان کیا نمبر ایک زبان سے ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں اور دلوں میں نفاق ہے اور ان کو سیدھے راستے کی طرف ہدایت دیتا ہے بہت زیادہ جھوٹی باتیں سننے والے ہیں اور جو لوگ آپ سے دور رہتے ہیں ان کی باتیں بڑی توجہ سے سنتے ہیں اللہ کے کلام میں تعریف کرتے ہیں وہ آپ کے پاس اپنے مقدمات اس نکل سے لے کر آتے ہیں تو ان کا پسندیدہ فیصلہ کیا جائے تو قبول ہے ورنہ آپ کے فیصلے کو نہیں مانتے بہت زیادہ آرام کھانے والے ہیں تورات میں زنا کی سزا رجم ہے مگر ان کے علماء اس کو چھپاتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ظاہر فرما دیا زنا کی سزا کیا ہے کیا ہے رجم ہے پتھر مار کے اس کو مار دینا آیت نمبر چوالیس میں فرمایا کہ ہم نے تو کو نازل فرمایا اس میں ہدایت اور نور ہے اسی کے مطابق انبیاء اور جو ہمارے فرم بردار تھے یہودیوں کو حکم دیتے تھے اللہ والے اور علماء اس لیے کہ اللہ کی کتاب کے محافظ ٹھرائے گئے تھے یعنی تورات کی حفاظت کی ذمہ داری علماء یہود کی تھی اسی وجہ سے اس میں تعریف ہوئی جبکہ قرآن کریم کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے خود لی اس لیے تعریف سے محفوظ ہے جو کہ قرآن کا اعجاز ہے اللہ عمل کی توفیق دافر باہر